सऊदी मंसूबे ने बहुत से करियर्स को आगे बढ़ाया जिनमें मेरा करियर भी शामिल था। 1977 तक मैंने मैन में एक छोटा सा कारोबारी एम्पायर कायम कर लिया था, जिसमें बोस्टन के हमारे दफ्तर में तकरीबन 20 पेशावर अफराद की टीम और मैन के आलमी दफातर से कंसल्टेंट का एक नेटवर्क शामिल था। कम उम्री में मैं कंपनी की 100 साला तारीख में सबसे कम उम्र पार्टनर बन गया और मुझे चीफ इकोनॉमिस्ट और इकोनॉमिक्स एंड रीजनल प्लानिंग का मैनेजर नामजद किया गया। मैं हार्वर्ड और दीगर इदारों में लेक्चर्स दे रहा था और अखबारात आलमी उमूर पर मेरी राय मांगते थे। मैं एक सेलिंग आर्ट का मालिक था जो बॉस्टन हार्बर में तारीखी जंगी जहाज ओल्ड आयरनसाइड्स के पास खड़ा था, जो इनकलाबी जंग के बाद बारबरी समंदरी डाकुओं को शिकस्त देने के लिए मशहूर था। मेरी तनख्वाह खासी अच्छी थी और मेरी इक्विटी हिस्सादारी ने मुझे 40 साल की उम्र से पहले करोड़पति बनने का वादा किया था। अगरचे मेरी शादी टूट चुकी थी, लेकिन मैं कई बड़े आज़मों पर ख्वातीन के साथ ताल्लुकात उस्तवार कर रहा था। बरूनो एक साथी ने एक नई पेशगोई का तरीका तजवीज़ किया जो 20वीं सदी के अवाइल के एक रूसी रियाजीदान के काम पर मबनी था। इस तरीके में मखसूस माशी शुबों की तरक्की की पेशगोई के लिए मौजूई एहतिमालत का इतलाक़ किया जाता था। ये एक बेहतरीन आला था जो हमारे बड़े कर्जों के हुसूल के लिए इस्तेमाल होने वाली बुलंद शरह तरक्की को जवाज़ फराहम करता था। बरूनो ने मुझे इस तसव्वुर को मज़ीद दरियाफ्त करने की जिम्मेदारी दी। मैंने एक नौजवान MIT रियाजीदान डॉक्टर नदीपुरम प्रसाद को अपने शोबे में शामिल किया और इसे बजट दिया। 6 माह के अंदर उसने इकोनोमेट्रिक मॉडलिंग के लिए मार्कोव तरीका तैयार किया। हमने मिलकर तकनीकी मकाले तैयार किए जिनमें मार्कोव को बुनियादी ढांचे की सरमायाकारी के माशी असरात की पेशगोई के लिए एक इनकलाबी आला के तौर पर पेश किया गया। ये वही था जो हमें चाहिए था, एक साइंसी तरीका जो ये साबित करता था कि हमारे कर्जे ममालिक के लिए फ़ायदेमंद हैं, हालांकि वो उन्हें नाकाबिल अदायगी के कर्जों में जकड़ देते थे। मॉडल की पेचीदगी ने यकीनी बनाया कि सिर्फ एक हुनरमंद इकोनॉमिस्ट जिसके पास काफ़ी वसाइल हों इसे इस पर सवाल उठा सकता था। हमारे मकाले जो मोतबर तंजीमों के जरिए शाये हुए दुनिया भर के कॉन्फ्रेंसों और यूनिवर्सिटियों में पेश किए गए, जिससे तरीका और हम दोनों को सनत में बड़े पैमाने पर शोहरत मिली। पानामा में मैंने उम्र तो रिजूस के साथ अपने खुफिया मुआहदे की पासदारी की इस बात को यकीनी बनाते हुए कि हमारे मुताले ईमानदार हों और गरीबों को तरजीह दें। अगरचे कुछ लोगों ने शिकायत की कि पानामा में मेरी पेशगोइयाँ हमारी मामूल की मुबालगा आमेज सतह से कम थी और सोशलिज्म की झलक दिखाती थी। मैन ने तो रिजूस की हुकूमत से मुआहदे हासिल करना जारी रखा। इनमें ज़राअत को रिवायती बुनियादी ढांचे के साथ मिलाने वाले जदीद मास्टर प्लान शामिल थे, हमारे लिए एक पहला इक़दाम। मैंने दौर से ये भी देखा कि तो रिजूस और सदर जिमी कार्टर ने पानामा कैनाल मुआहदे पर दोबारा मुज़ाकरात शुरू किए। कैनाल के मुज़ाकरात ने आलमी दिलचस्पी और शदीद जज्बात को जन्म दिया। दुनिया ये देखने के लिए मुंतज़िर थी कि क्या अमेरिका पानामा को कंट्रोल देगा, जैसा कि बहुत से लोगों का ख्याल था कि ये इंसाफ है, या वियतनाम की नाकामी से मुतज़लज़ल होने वाली जदीद मैनिफेस्ट डेस्टिनी पर कायम रहेगा। कार्टर का इंतखाब उन लोगों के लिए मुनासिब वक्त पर हुआ जो एक हमदर्दाना नुक्ता नज़र की तवक्को रखते थे, लेकिन वाशिंगटन के क़दामत पसंद हलकों और मजहबी दाएं बाजू के रहनुमाओं ने गुस्से का इजहार किया। कैनाल को कौमी दिफा का अहम असासा और अमरीकी जहानत की अलामत समझते हुए पानामा के दौरों के दौरान मैं आम तौर पर होटल कंटिनेंटल में ठहरता था, लेकिन अपने 5वीं सफ़र पर मुरम्मत की वजह से मैं सड़क के पार होटल पानामा मुंतकिल हो गया। इब्तिदा इस तकलीफ से नाराज़ हुआ, लेकिन इसका अजीम अलशान लाबी जिसमें रतन की कुर्सियाँ और लकड़ी के पंखों वाले छत के पंखे थे मुझे पसंद आने लगा, जो कैसा बलांका की याद दिलाता था। वहाँ बैठे हुए मैंने न्यूयॉर्क रिव्यू ऑफ बुक्स रख दी, जिसमें ग्राहम ग्रीन का पानामा के बारे में मजमून था, और मुझे 1975 की एक रात याद आई जब पानामा सिटी के एक खुसूसी क्लब में था। फोर्ड कमज़ोर है और दोबारा मुंतखब नहीं होगा, तो रिजूस ने असर और रसूख वाले पानामानियों से कहा, जिनमें चंद गैर मुल्कियों में से एक के तौर पर मैं मौजूद था, ये कैनाल वापस लेने का वक्त है। इसके दलेराना अल्फाज ने मुझे मुतासिर किया। अपने होटल वापस जाकर मैंने बॉस्टन ग्लोब के लिए एक खत का मसवदा तैयार किया। बाद में एक एडिटर ने फ़ोन किया और एक मजमून लिखने की दरख्वास्त की। एक नए मैन पार्टनर के लिए यह खतरनाक था, लेकिन कैनाल के मामले पर मुझे शदीद जज्बात थे और मुझे उम्मीद थी कि यह तो रिजूस का एतमाद जीतेगा और पानामा में मैन का कारोबार बढ़ाएगा।
میرا مضمون کولونیلزم ان پاناما ہیز نوپلس ان 1975 ستمبر 1975 کو بوسٹن گلوب میں شائع ہوا، جس نے ایڈیٹوریل صفحے کا تقریباً آدھا حصہ گھیر لیا۔ اس میں کینال کی منتقلی کے 3 وجوہات بیان کی گئیں۔ موجودہ صورتحال کی ناانصافی، امریکی کنٹرول کے سیکیورٹی خطرات، گاتن ڈیم کی کمزوری کے مطالعے کا حوالہ دیتے ہوئے، اور امریکہ لاطینی امریکی تعلقات پر دباؤ۔ میں نے نتیجہ اخذ کیا، کینال کے مؤثر آپریشن کو یقینی بنانے کا بہترین طریقہ پانامانیوں کو اس کا کنٹرول اور ذمہ داری دینا ہے، جو ہمارے 200 سالہ خود مختاری کے عہد کی تکریم کرتا ہے۔ نوآبادیات 1900 کی دہائی کے اوائل میں جیسے 1775 میں قابل قبول تھی، لیکن آج اس کا کوئی جواز نہیں۔ ہمارے 200 سالہ جشن میں ہمیں اس کے مطابق عمل کرنا چاہیے۔ اسے شائع کرنا ایک مین پارٹنر کے لیے جرأت مندانہ تھا، کیونکہ ہم سے توقع کی جاتی تھی کہ ہم پریس اور سیاسی تبصروں سے گریز کریں۔ میرے دفتر میں گمنام نوٹس کا ڈھیر لگ گیا، جن میں سے ایک ممکنہ طور پر پروجیکٹ مینیجر چارلی ایلنگ ورتھ کا، جس میں کھوپڑی اور ہڈیوں کی تصویر کے ساتھ میری وفاداری پر سوال اٹھایا گیا۔ اہم برونوں نے میری حمایت کی، کہا، تمہیں تنقید ملے گی مین، قدامت پسند ہے، لیکن تم ہوشیار ہو، تو ریجوس اس کی قدر کرے گا۔ اسے ایک کاپی بھیجو۔ یہاں کے شکایت کرنے والوں کو پرواہ نہیں ہوگی جب تک معاہدے ملتے رہے۔ برونو ٹھیک تھا۔ 1977 تک کارٹر کے اقتدار میں آنے کے ساتھ کینال مذاکرات تیز ہو گئے۔ مین کے حریفوں نے غلط سمت اختیار کی اور پاناما کے معاہدے کھو دیے، جبکہ ہمارا کام بڑھتا گیا۔ ہوٹل پاناما کے لابی میں بیٹھ کر میں نے گرین کا مضمون دی کنٹری ود 5 فرنٹس پڑھا، جس میں پاناما کی نیشنل گارڈ میں بدعنوانی پر کھیل کر بات کی گئی تھی۔ گرین نے نوٹ کیا کہ توریجوس نے CIA کی رشوتوں کے مقابلے میں اپنے افسران کو مراعات دینے کا اعتراف کیا تھا، جو کارٹر کے معاہدے کی کوششوں کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں سوچتا رہا کہ کیا توریجوس کو اویجیکلز سے خطرہ تھا، وہ ایجنٹ جو غیر تعاون کرنے والے رہنماؤں کو ختم کر دیتے ہیں۔ ٹائم امنڈلویک میں ایک تصویر میں گرین اور توریجوس کو ایک دوسرے کے ساتھ دکھایا گیا تھا، جس کا کیپشن بتاتا تھا کہ وہ ایک قابل اعتماد دوست ہے۔ میں نے سوچا کہ توریجوس گرین کی تنقید کے بارے میں کیا محسوس کرتے ہوں گے۔ گرین کے مضمون نے 1972 کی میری توریجوس سے ملاقات کے بارے میں بھی سوالات اٹھائے، جہاں میں نے فرض کیا تھا کہ وہ غیر ملکی امداد کے کھیل کی کرپٹ نیت کو سمجھتے ہیں، ان کا ذاتی فائدہ نہ اٹھانے اور اس کے بجائے امداد کو پاناما کے غریبوں کے فائدے کے لیے استعمال کرنے کا فیصلہ نظام کے لیے خطرہ تھا۔ میں نے سوچا کہ کیا وہ ہمارے معاہدے پر پچھتاتے ہیں، اور میں نے اپنے کردار پر سوال اٹھایا۔ ایمانداری کو ترجیح دے کر میں نے اپنی EHM تربیت سے انحراف کیا تھا۔ کیا اس نے جیکلز کو بھڑکایا تھا؟ لاطینی امریکی تاریخ ہیروؤں کی موت سے بھری پڑی ہے، اور کرپشن پر مبنی نظام ان لوگوں کو برداشت نہیں کرتا جو اس کی مزاحمت کرتے ہیں۔ جب میں یہ سوچ رہا تھا، میں نے لابی میں ایک مانوس شخصیت کو دیکھا۔ ابتدا اسے ہمفری بوگارٹ سمجھ کر الجھن ہوئی، لیکن پھر احساس ہوا کہ یہ خود گراہم گرین ہے۔ وہ ایک لمحے کے لیے رکا، ادھر دیکھا اور کافی شاپ کی طرف بڑھا۔ اس سے ملنے کی خواہش ہوئی، لیکن میں نے خود کو روکا اس کی رازداری کی عزت کرتے ہوئے، لیکن جلد ہی میں خود کو کافی شاپ کے دروازے پر پایا۔ صبح ناشتے کے بعد میٹر ڈی نے مجھے عجیب نظروں سے دیکھا۔ گرین کے قریب کی میز کی طرف اشارہ کرتے ہوئے میں نے ایک اور ناشتہ کے لیے وہاں بیٹھنے کی درخواست کی۔ ایک اچھا ٹیپ دینے والے کے طور پر مجھے اجازت مل گئی۔ گرین اپنے اخبار میں مگن تھا۔ میں نے کافی اور ایک کروسان کا آرڈر دیا، یہ نہیں جانتے کہ بات کیسے شروع کروں۔ جب اس نے سر اٹھایا، میں نے موقع ہاتھ سے نہ جانے دیا۔ معاف کیجیے گا، میں نے کہا۔ اس نے تیز نظروں سے دیکھا۔ ہاں، میں نے تصدیق کی کہ وہ گراہم گرین ہے، ان کے ناولوں کی تعریف کی اور اپنے مین کے کام اور توریجو سے ملاقاتوں کے بارے میں بتایا۔ اس نے میرا گلوب مضمون یاد کیا، جس سے میں حیران ہوا۔ اب کے عہدے کے لیے ایک بہادر اقدام، اس نے کہا، اور مجھے اپنی میز پر مدعو کیا۔ ہم نے تقریباً 90 منٹ تک باتیں کی۔ اس کی توریجوس کے لیے محبت باپ کی طرح واضح تھی۔ اس نے مجھ سے پاناما کے بارے میں ایک غیر افسانوی کتاب لکھنے کو کہا، گرین نے بتایا۔ یہ میرے لیے ایک مختلف چیز ہے۔ جب میں نے پوچھا کہ وہ افسانہ کیوں ترجیح دیتا ہے، اس نے جواب دیا، افسانہ زیادہ محفوظ ہے۔ میرے موضوعات ویتنام، ہیٹی، میکسیکن انقلاب متنازع ہے۔ ناشر غیر افسانوی سے گریز کرتے ہیں۔
ایسی باتیں اس نے نیو یارک ریویو کی طرف اشارہ کیا یہ مسائل پیدا کر سکتی ہے، لیکن افسانہ مجھے اہم چیزوں پر لکھنے کی آزادی دیتا ہے، جیسے اب کا کینال مضمون۔ گرین کا تو ریجوز کے لیے احترام واضح تھا، جیسا کہ اس کی ان کے لیے فکر مندی تھی۔ امریکہ سے مقابلہ کرنا بہت بڑا کام ہے، اس نے سر ہلاتے ہوئے کہا، مجھے اس کی سلامتی کی فکر ہے۔ جب وہ فرانس کے لیے پرواز پکڑنے اٹھا، اس نے مجھے اہم مسائل پر کتاب لکھنے کی ترغیب دی اور کہا، جنرل کامیاب ہوگا، وہ کینال واپس لے لے گا۔ تو ریجوز کامیاب ہوا۔ 1977 میں اس نے اور کارٹر نے معاہدوں پر مذاکرات کیے جنہوں نے کینال زون کو پاناما کے حوالے کیا۔ کانگریس کو قائل کرنا سخت تھا اور تصدیق صرف ایک ووٹ سے ہوئی۔ قدامت پسندوں نے بدلہ لینے کی قسم کھائی۔ کئی سال بعد گرین کی گیٹنگ ٹو نو دی جنرل، میرے دوست عمر تو ریجوز کے دوستوں نکاراگوا، ایل سلواڈور اور پاناما میں کے نام وقف کی گئی۔